سبحان الله کیا بات واہ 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 کیا بات کہ میرے نصیب میں میرے نصیب میں سب سے بڑی خوشی لکھ دے میرے نصیب میں. آپ شریف ہو جائیں اور میں نعت کا شعر پڑھتا ہوں ملاحظہ کریں ذرا سمجھ کے کہہ دوں سبحان اللہ کہ میرے نصیب میں سب سے بڑی خوشی لکھ دے میرے نصیب میں میرے نصیب میں سب سے بڑی خوشی لکھ دے میرے نصیب میں سب سے بڑی خوشی لکھ دے میرے نصیب میں سب سے آپ تک پیش کر رہا ہوں سماعت کریں فرمائی ہوگی میں کمزور آدمی ہوں آپ صحت کا خیال رکھوں میں آپ کا شعر پڑھتا ہوں سماعت کریں ذرا سا ایک بار کہیں سبحان اللہ کہ میرے نصیب میں تمام رات جو دیدار مصطفیٰ کٹے تمام رات جو دیدار مصطفیٰ کٹے تمام رات جو دیدار مصطفیٰ کٹے تمام رات جو بہت اچھا پڑھا ہے سب سے خدا بھائی بہت خوب میں آپ کو پیش کر رہا ہوں انشاءاللہ میں یقین کرتا ہوں اہل علم کا مجمع ہے شیر کو سننے کے بعد ہر شخص شیر کا استقبال کرے گا میں آپ کو پیش کر رہا ہوں سماعت کر لیں کہ وہ اپنے گھر کی کسی کا گھر جو کسی کا گھر بلاؤں میں گھیر رکھا کہ کسی کا گھر جو بلاؤں میں گھیر رکھا کسی کا گھر جو بلاؤں میں گھیر رکھا کسی کا گھر جو کسی کا گھر جو
یاری لکھ دے اپنے گھر کی دیواروں پہ یاری لکھ دے دوبارہ بولتا ہوں پیش کروں جنازہ فرمایا کہ میرے نصیب میں سب سے بڑی خوشی لکھ دے میرے نصیب میں کسی کا گھر جو بلا گھیر رکھا ہو کسی کا گھر جو بلا گھیر رکھا ہو وہ اپنے گھر شیر تھے میں آپ کو پیش کر رہا ہوں ملاحظہ فرمائیں کہ جو کربلا میں ہے جو کربلا میں ہے تیبا کے پھول سے جو کربلا میں ہے تیبا کے پھول سے جو کربلا میں ہے آخری شیر کے مکمل کی شکل میں پیش کرنا ملاحظہ فرمائیں کہ زمانہ تجھے سے ڈرے زمانہ تجھے سے ڈرے نسخہ شفا پوچھے زمانہ تجھے سے ڈرے کہ زمانہ تجھے بس نبی نبی لکھ دے قلم اٹھا کے نبی بس نبی نبی لکھ دے میرے نصیب میں شفیع اگر کوئی تجھ سے پوچھتا ہے شفیع تجھ سے اگر کوئی تجھ سے Yeah.